اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری خواتین اپنے حقوق کو حاصل کریں ان کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں اس کے بارے میں آواز اٹھائیں تو ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ تعلیم حاصل کریں ان کے بچوں کی بہتر تربیت ان کی مائیں دیں اور اس کے بعد وہ اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے میں ڈرے نہ کیونکہ جہاں وہ ڈری وہاں پر وہ پیچھے رہ جائیں گی جب وہ تعلیم حاصل کرتی ہیں تو شعور پیدا ہوتا ہے ان کا دماغ جو ہے وہ باشعور ہوگا تو وہ کام کرنے کے اور ہنر سیکھنے کے بہت سے راہیں جو ہیں ان کے لیے کھل جائیں گی وہ با اختیار ہو جائیں گی وہ خود مختار ہو جائیں گی ایسی خود مختاری اور ایسی با اختیاری صرف اس وقت ہی کام آئے گی جب آپ کو آزادی سے اپنے ہاتھ میں کمایا ہوا پیسہ جو ہے وہ استعمال کرنے کا حق حاصل ہو